तालियां जरा बजाइए हट के। थैंक यू। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आप जो पीछे लेट आने की वजह से खड़े हैं, आपकी भी सलामती हो। इस सेशन में हमारा मौजू होगा नो चेंज नो चांस। नो चेंज, बोलिए, नो चेंज नो चेंज। एक दूसरे की तरफ देखिए और कहिए, भैया नो चेंज नो चांस। एक दूसरे की तरफ देखिए और कहिए, नो चेंज नो चांस। अरे भैया, नो चेंज नो चांस। आपकी आवाज नहीं आ रही। अगर आप अपनी खामोशी में चेंज लाकर बोलेंगे नहीं तो नो चांस। प्लीज, नो चेंज। पीछे से, नो चेंज नो चेंज। रेत से बुत ना बनाए मेरे अच्छे फनकार, एक लम्हे को ठहर मैं तुझे पत्थर ला दूं। मैं तेरे सामने अंबार लगा दूं, मगर कौन सा पत्थर तेरे काम आएगा? सुर्ख पत्थर जिसे दिल कहती है ये बेदिल दुनिया, या वो पथराई हुई आंख का नीला पत्थर जिसमें सदियों के ताज्जुब के पड़े हूं डोरे। एक पत्थर भी तो होता है जिसे कहते हैं तहजीबे सफेद, उसके मरमर में सैखून झलक जाता है। एक इंसाफ का पत्थर भी तो होता है, मगर हाथ में तेशाए जर हो तो वो हाथ आता है। जितने अफकार हैं इस दौर के सब पत्थर हैं, जितने मयार हैं इस दौर के सब पत्थर हैं। शेर भी, रक्स भी, तस्वीरों गना भी पत्थर, मेरा इल्हाम तेरा ज़हने रसा भी पत्थर। रेत से बुत ना बनाए मेरे अच्छे फनकार, नो चेंज नो चांस। नो चेंज नो चेंज नो चेंज। लेकिन आज का नौजवान तो कहता है मुझे चांस दो, चेंज कोई नहीं। आज के नौजवान, नो चेंज नो चेंज नो चेंज। एक दूसरे की तरफ देखे और कहे, नो चेंज नो चांस। लेट आने की आदत चेंज नहीं करोगे, नो चांस। किसी ने कहा हम इस हॉल को भर देंगे, नो चेंज। बदले, हमें तब्दीली की जरूरत है, वो वाली नहीं जिसके एंड पे घबराना नहीं होता। हमें उस तब्दीली की जरूरत है जिसमें नो चेंज। एक आदमी ने, मारूफ मुसर्रफ जो है, उसने एक तस्वीर बनाई। मुसव्वर ने तस्वीर इस कदर खूबसूरत बनाई कि एक आदमी के हाथ में अंगूरों का गुच्छा था। तस्वीर बनाई गई, तस्वीर एक चौक पे लटकाई गई और तस्वीर के लिए, लोगों के लिए एक राह बनाई गई। लोग आए, लोगों ने देखा, लोगों ने खूबसूरती की तारीफ की, रंगों के इम्तिजाज को सराहा, और फिर लोगों ने आकर मुसन्निफ से और फिर उस मुसव्वर से और फिर उसके तख्लीककार से कहा, वाह क्या शाहकार तस्वीर बनाई है कि हमने अंगूर के गुच्छे पे चिड़ियों को खुद चूंचे मारते देखा है। वाह क्या शाहकार तख्लीक किया है। मुसव्वर ने जब अपनी तस्वीर की इस कदर तारीफ सुनी तो सर पकड़ के बैठ गया, बहुत उदास हुआ, बहुत मायूस हुआ। और इस मायूसी के आलम में यार दोस्त, वो अहबाब जो उस शाहकार बनाने वाले मुसव्वर से बहुत खुश थे, वो परेशान हुए, पशेमान हुए, घबराए। और उन्होंने कहा कि आपको तो इस लम्हे खुश होना चाहिए, आपको तो इस लम्हे बहुत ज्यादा मुनव्वर होना चाहिए, इसलिए कि आपके बनाए हुए शाहकार पे हाथ में जो अंगूरों का गुच्छा था, आदमी जो बनाया आपने, आदमी जिसके हाथ आपने बनाए, आदमी जिसके हाथ में अंगूर आपने लगाए, आदमी जिसके हाथ में अंगूरों का गुच्छा देखकर परिंदे खुद चूंचे मारने के लिए आए, सराहा गया है, आपको खुश होना चाहिए। मुसव्वर ने कहा नहीं, ये उदासी का लम्हा है, इसलिए
क्योंकि आदमी की तस्वीर बनाने में यकीनन मुझसे कोई गलती सरजद हुई है, वरना परिंदों को गुच्छे पे चूंचे मारने की नौबत ना आती। हम जब काम करते हैं, हम अपने ऊपर वक्त लगाते हैं, तो मेरे अजीज जरा सोचने की घड़ी होगी कि जो कुछ हम सोच रहे हैं, क्या वो मेरा सोचना मुनासिब है? जो कुछ मैं देख रहा हूं, क्या मेरा देखना मुनासिब है? क्या मैं कर रहा हूं, वो क्यों कर रहा हूं? और जो होने को है, क्या वो मेरे लिए मुनासिब है? और अगर कुछ मुनासिब नहीं है, वो मेरा नहीं है, और जो मुझसे नहीं है वो मेरे लिए मुमकिन नहीं है, और जो मेरे लिए मुमकिन नहीं है मैं उसके लिए तगो दो क्यों करूं? मुझे तो सक्सेस की तरफ जाना है, और सक्सेस अगर नो चेंज है तो फिर नो चांस है। नो चेंज। 3 बातें हम सीखेंगे। कितनी कितनी? हाउ टू चेंज, हाउ टू चेंज। कितनी बातें सीखेंगे? पहली बात, बात से बात बनाएं। पहली बात। दूसरी बात, ख्वाब से ख्वाब मिलाएं। पहली बात। दूसरी बात, ख्वाब से ख्वाब मिलाएं। और तीसरी बात, दिल से दिल तक जाएं। तीसरी बात, पहली बात, दूसरी बात, तीसरी बात। पहली बात, एक दूसरे की तरफ देखिए और कहिए बात से बात बनाएं। एक दूसरे से कहिए बात से बात बनाएं। सुनिए, हमारे यहां हमारी रिवायत है कि हम अक्सर बातें करना भूल जाते हैं, बातें बनाना नहीं भूलते। सो हमने बात से बात बनानी है, लेकिन जो बात हम बनाते हैं क्या वो मुनासिब है? यहीं से हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। जरा थोड़ी देर के लिए मेरे साथ चलिए। अदन के जमाने में अदन का बाग लगाया गया है, पौधे, फल, फूल, दरख्त उगाए गए हैं, और हर तरफ जब खुदा जो इस जमाने का, इस कुदरत का, इस यूनिवर्स का, इस कायनात का जो तख्लीककार है, जब वो दर हकीकत किताब मुकद्दस के मुआफिक रूह की सूरत में पानियों की सतह पे जुम्बश कर रहा था, हर तरफ अंधेरा था और तारीकी और सुनसानी ने पूरी कायनात को अपने कब्जा में लिया हुआ था, और खुदा का रूह जो पानी की सतह पे जुम्बश करता था, उसने देखा कि जमीन वीरान और सुनसान है और गहराओं के ऊपर अंधेरा है, तो उसने बात बनाने के लिए कहा लेट देयर बी लाइट, एंड देयर वाज लाइट। उसने कहा रोशनी हो जा, और फिर उसने अदन में आदम बनाया, और ये आदम जो था उसको इख्तियार दिया, और उस इख्तियार के साथ उसे को बोलने की कुदरत दी, और जो कुछ वो बोल रहा था वो हो रहा था। जितना कुछ बोल रहा था उतना कुछ हो रहा था, जैसे जैसे बोल रहा था वैसे वैसे हो रहा था, क्योंकि आदम जो था उसके पास खुदा की कुदरत, खुदा की तख्लीकी सलाहियत उसके अंदर वदीयत की गई थी, इसलिए वो ये सब कुछ करने में पूरी तरह कुदरत के साथ इस्तेमाल में आ रहा था। लेकिन यहां पे एक मामला हुआ। एक दिन आदम के खानदान में कोई आया, उसने बात की, क्या खुदा ने सचमुच ये कहा है कि जो कुछ जब तुम ये खाओगे तो तुम मर जाओगे? अब आदम को बात से बात बनानी थी। आदम एक स्पेसिफिक सिचुएशन में था। आदम का घराना एक मखसूस सूरत हाल का शिकार था। आदम को चाहिए था कि जो दुरुस्त बात थी वो उस दुरुस्त बात को समझता, लेकिन हमारे साथ मसला क्या है? हम चूंकि बातें बनाना जानते हैं, इसलिए हम बातें समझाना नहीं जानते। जो शख्स बातें बनाना जानता है वो बातें समझाना जान जाए तो बात बन जाए। वाह क्या बात बने। तो जब आप बात बनाते हैं तो याद रखिए क्या वो बात समझाते भी हैं। हुआ क्या, समझाने वाले ने उन्हें यह समझाने की कोशिश की कि जब तुम खाओगे तो ना मरोगे, और उन्होंने खाया, वो ना मरे, लेकिन बात नहीं बनी। वो बात जो खुदा ने बनाई थी
وہ بات آدم سے بگڑ گئی، اور آدم سے جب بگڑی تو آدم اس سچویشن میں نہ رہا کہ بات آگے بڑھ پاتی۔ آدم نے پھر بات بنانے کی کوشش کی، اس نے پتے لیے اور اپنے جسم کو ڈھانک لیا، بات نہیں بنی۔ خدا نے اسے یہ بتانے کے لیے کہ بات کیسے بنتی ہے چمڑے کے پٹکے پہنا دیے۔ آدم سمجھا نہیں کہ بات کیسے بنے گی، کیونکہ برے کے لہو کی قدرت کے بغیر بات نہیں بن سکتی تھی، اس لیے بات سے بات بنائیں، بات سے بات بنائیے۔ دانیل اور اس کے دوستوں کو، ابھی ہماری بہن آپ کو مقابلے کے امتحان کے بارے میں بتا رہی تھی، بیوروکریسی میں شریک ہونے کے لیے بتا رہی تھی، اور یہ جو دوست تھے یہ بھی سلطان معظم کی خدمت میں کام کرنے کے لیے چنے گئے تھے۔ یہ لوگ بھی بیوروکریسی میں شامل ہونے کے لیے چنے گئے تھے، اور انہیں شاہی خوراک کھانا تھی، اور یہ وہ خوراک تھی جو انہیں کھانا نہیں تھی، نامقبول تھی۔ اور اس ساری صورتحال میں انہوں نے کیا کیا؟ ان کے سامنے ایک امتحان کی گھڑی تھی، اب ان پہ تھا کہ وہ بات بناتے یا بنی ہوئی بات بگاڑ لیتے۔ بات سے بات بنانا تھی انہیں، اور شاہی خوراک کا جو منتظم تھا وہ ان کے پاس آیا، اور پھر ان سے گفتگو ہوئی، اور یہ گفتگو یہ تھی، ان نوجوانوں نے کہا ہم ساگ پات کھائیں گے، وہ سب کچھ جو شاہی خوراک ہے یہ ہمیں زیبا نہیں ہے، ہم یہ نہیں کھائیں گے۔ ہرکارا جو تھا وہ پریشان ہوا، اس نے کہا اگر تم یہ نہیں کھاؤ گے تو بات نہیں بنے گی۔ لیکن انہوں نے بات سے بات بنانا تھی، انہوں نے کہا ہم ایسا کرتے ہیں، تم اپنی شاہی خوراک ان سب کو کھلاؤ کچھ دن کے لیے، اور کچھ دن کے لیے ہمیں ساگ پات کھلا دو، اور پھر جب معائنہ کرو تو آ کے دیکھ لینا، اگر ہماری صحتیں ان سے اچھی یا ان جیسی نہ ہوئی تو پھر جو تم کہو وہ کیا جائے گا۔ بات بنانے سے پہلے بات سمجھانا ضروری ہے۔ جب تک آپ بات سمجھیں گے نہیں، بات سمجھا نہیں پائیں گے، اور جب تک آپ بات سمجھا نہیں پائیں گے بات بنا نہیں پائیں گے۔ سو بات بنانے کے لیے ضروری ہے۔ سو پہلی بات، بات سے اگر بات نہیں بنے گی تو پھر چینج نہیں آئے گا، اور اگر چینج نہیں آئے گا تو نو چینج بات سے بات بنائی۔ انہوں نے کیا کیا؟ کتاب مقدس بیان کرتی ہے وہ ساگ پات کھا رہے تھے اور ادھر شاہی خوراک کھائی جا رہی تھی، لیکن جب معائنہ کیا گیا تو ان کی بات بن چکی تھی، وہ ساگ پات کے ساتھ ان فربا جسموں والوں کے برابر تھے، اور اب وہ خوراک وہ والی جو انہیں کھانا زیبا نہیں تھی وہ نہ کر کر بھی اپنی بات بنا چکے تھے، کیونکہ بات سے بات بنانا تھی۔ آدم کا واقعہ جو عدن میں ہوا ایک بار پھر سے دہرایا گیا۔ زمین پہ پچھلے آدم کے پاس وہی ہرکارہ پھر آیا، اور اس نے آ کر بات بنانے کے لیے کہا، اسے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ان پتھروں سے کیا روٹی بن جائے۔ لیکن وہ جانتا نہیں تھا کہ جس کے ساتھ اب میں بات کر رہا ہوں اسی نے تو باتوں کو تخلیق کیا ہے، یہ تو روز ازل سے ساتھ تھا۔ جب لوگ باتیں بنانا سیکھ رہے تھے، جب لوگوں نے باتیں بنانا جانا تھا، جب لوگوں کو بات بنانا نہیں آتی تھی، اسی نے تو باتوں کو جنم دیا تھا۔ اور وہ اس کے پاس آیا اپنی بات بنانے کے لیے، اور آگر کہنے لگا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ان پتھروں سے کیا روٹی بن جائے، اور اس نے اسی کی بات سے بات بناتے ہوئے کہا لکھا ہے۔ آمین آمین، لکھا ہے۔ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا، آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا۔ بات بنانے کا بنیادی اصول ہمیں اپنے خداوند یسوع مسیح کی زندگی سے نظر آتا ہے۔ جب آپ کے پاس آ کر کوئی یہ کہتا ہے آپ کے لیے کچھ ممکن نہیں ہے، تو جان لیجئے اسی وقت آپ کو بات سے بات بنانا ہے اور یہ کہنا ہے میرے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ آمین۔ جب آپ کے حالات آپ سے آ کر یہ کہتے ہیں کہ آپ کی ضرورتیں پوری نہیں ہوں گی، اپنی اس بات کو سنیے اور پھر اسے بات میں سے یہ بات بنائیے کہ فلیپیو 4:13 کے مطابق جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ فلیپیو 4:19 کے مطابق میرا خدا اپنی دولت کے موافق جلال سے مسیح یسوع میں
मेरी हर एक एहतियाज को रफा करेगा। आमीन, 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 आमीन। और जब कोई आकर आपसे ये कहता है आपको दुआ करनी नहीं आती, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं बहुत सारे ईमानदारों को ये कहते हुए सुनता हूं, सर मुझे खूबसूरत दुआ नहीं आती, मेरे पास लफ्ज खत्म हो जाते हैं, मैं दुआ करता हूं मेरे पास लफ्ज ही नहीं होते, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत सारे लोग ये कहते हैं, वो कहते हैं जी अब जब मैं दुआ करूंगा ही नहीं, मेरी दुआ ही गलत होएगी तो मेरा जवाब भी गलत होएगा। परेशान होने की जरूरत नहीं है। यशवा की दुआ ठीक नहीं थी। आइए जरा किताब मुकद्दस में से देखने की कोशिश करते हैं। अंडरस्टैंड कीजिए, जब आपको बात बनाना नहीं आएगी तो फिर आपकी बात बनाने वाला आपके पास आएगा और आपकी बात बना देगा। आमीन। यशवा दुआ क्या कर रहा है? वो कह रहा है, ए चांद, पिछली बार भी चांद और सूरज का मामला आ गया था, इस बार भी आ ही गया है। चांद को रोक दिया गया और सूरज को भी हुक्म दिया कि वो भी अपनी जगह पे रुक जाए। पढ़े लिखे लोग बैठे हुए, आपको पता है कि ये साइंटिफिकली गलत दुआ है, ये रॉन्ग है। सूरज अपनी जगह पे साकत है। आपकी साइंस ये बताती है कि सूरज अपनी जगह पे है, चांद और जमीन गर्दिश करते हैं। तो अगर वो ये दुआ कर रहा था कि सूरज रुक जा, तो ये रॉन्ग प्रेयर थी। यशवा तो बात बनाने के लिए ये कह रहा था, सूरज रुक जा। अगर आपको दुआ करनी नहीं आती कोई बात नहीं, अगर आपकी दुआ से आपको बात बनानी नहीं आती, नो प्रॉब्लम। लफ्ज थोड़े हैं, लफ्ज छोटे हैं, मुख्तसर हैं, कोई बात नहीं। इसलिए कि आपकी बात बनाने वाला आपके लिए मौजूद है, जिसने सलीब पर आपके लिए जान देकर कहा तमाम हुआ, और उसी के फिनिश्ड वर्क ऑफ क्राइस्ट की वजह से आप और मैं रास्त बास ठहराए जा चुके हैं। और फिर क्या हुआ? किताब मुकद्दस क्या बयान करती है? अंधेरा हुआ, जंग हारे? नो। उसकी जो इंटेंशंस थी, उनके जवाब में, ना के दुआ के लफ्जों के जवाब में, उसकी इंटेंशंस के जवाब में बात बनाने वाला उसके नजदीक उसके लिए उतरा और उसकी बात बना दी। आमीन, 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 आमीन। इसलिए अगर आपको यह लगता है कि आपकी दुआ के लिए आपके पास अल्फाज नहीं है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि लिखा है मैं अब जो ऐसा कादर है, इफ्सियों 3:20 के मुताबिक, अब जो ऐसा कादर है उस कुदरत के मुआफिक जो हम में से होकर तासीर करती है, हमारी दरखास्त और ख्याल से बढ़कर कर सकता है। आमीन, आमीन। सो पहली बात से एक दूसरे की तरफ देखिए और कहिए, आप जो पीछे खड़े हैं मेरी तरफ देख के कहिए, और मैं आपकी तरफ देख रहा हूं और कह रहा हूं आमीन। नंबर 2, ख्वाब से ख्वाब मिलाएं। ख्वाब से बाइबल मुकद्दस में तकरीबन 39 के करीब बड़े इन्फ्लुएंशियल किस्म के ख्वाब हमें मिलते हैं। उनमें से 21 वो ख्वाब हैं जिन्हें बहुत ज्यादा हाईलाइट किया गया है, लेकिन 5 ख्वाब ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा पॉपुलर हुए। ख्वाब देखना बुरी बात नहीं है। बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे हर दूसरे दिन डॉक्टर अब्दुल कलाम की ये आयत जो कोटेशन है वो आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। ख्वाब वो नहीं होते जो हम सोते हुए देखते हैं, ख्वाब वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देते। और कई लोगों के ख्वाब तो रात भर पैकेज पे उनको रखते हैं और उन्हें सोने नहीं देते। हमने ये सुना था, गालिब ने ये कहा था, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती? पहले आती थी हाले दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। और मैं ये सोचता हूं, वो मौत का एक दिन मुअय्यन वाली तो बात गालिब के साथ थी, इस नस्ल के साथ ये है पैकेज का एक वक्त मुकर्रर है, नींद क्यों रात भर नहीं आती? पैकेज का एक दिन, पैकेज का एक वक्त मुअय्यन है, और आपको नींद रात भर नहीं आती। अभी रेवरेंड ये फरमा रहे थे कि आपको पहली नजर में लव हो जाता है। मुझे इस
لو کی سمجھ نہیں آتی تو پہلی نظر تو بعد میں بائبل مقدس آپ کے بارے میں نوجوان کیا کہہ رہی ہے؟ وہ کہتی ہے اگر تیرے ہاں بیوی نہیں ہے تو تلاش نہ کر. میں نے بہت سارے نوجوانوں کو جب یہ آیت سنائی وہ باز نہیں آئے. میں نے کہا بھائی تمہیں سمجھایا تھا, اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں, اس طرح تو ہوتا ہے پھر اس طرح کے کاموں میں. نوجوانوں کو سمجھ نہیں آتی. بھیا آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا کہ اگر تیرے ہاں بیوی نہیں ہے تو اس کی تلاش نہ کر. وہ کہنے لگا آپ نے کہا تھا بیوی نہیں ہے تو اس کی تلاش, آپ نے کہا گرل فرینڈ نہیں ہے تو اس کی تلاش نہ کر. کچھ لوگوں کو خواب رات بھر نہیں سونے دیتے, اور کچھ لوگ جو ہیں ان کے خواب انہیں لے ڈوبتے ہیں. اور خواب کیسے لے ڈوبتے ہیں؟ وہ نہ خواب دیکھتے ہیں نہ خواب انہیں دیکھتے ہیں, بلکہ وہ صرف خواب دکھاتے ہیں. ایسے لوگ جو ہوتے ہیں آپ ان کے پاس کسی لمحے بھی چلے جاؤ, وہ کسی حالت میں بھی ہوں, ان کی زبان سے ایک ہی بات نکلتی ہے, محبت کی طبیعت میں عجب ایک بچپنا قدرت نے رکھا ہے. کہ یہ جتنی بھی گہری جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے. دلوں میں جگمگاتی ہو, لہو میں لہلہاتی ہو, ہزاروں طرح کے دلکش ہنسی حالے بناتی ہو, اسے اظہار کے لفظوں کی حاجت پھر بھی رہتی ہے. رات کو ساری رات پیکج پہ رہتی ہے. یہ ٹویٹر والی چڑیا سے بھی قابو میں نہیں آتی. اس کی پرابلم ہے کیونکہ اس کے پاس خواب دیکھنے والے نہیں ہیں, دکھانے والے لوگ ہیں. اور کوئی اگر آپ کو خواب دکھا رہا ہے میری بیٹی, تو یہ ذہن میں رکھیے, یہ ذہن میں رکھیے کہ محبت جو ہے اس کے بارے میں صرف اتنا سن لینا کافی نہیں ہے کہ یہ جتنی بھی گہری جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے. محبت مانگتی ہے اپنے ہونے کی گواہی. جو یوں گواہی مانگتی ہے وہ پھر کیسے مانگتی ہے کہ جیسے طفل سادہ شام کو ایک بیج بوئے, شب کو بارہا اٹھے زمین کو کھود کر دیکھے کہ پودا اب کہاں تک ہے. نہیں سمجھ آئے گی. اس محبت کی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کیونکہ یہ محبت ہے نہیں. اور اس محبت میں اگر خواب ہے تو وہ خواب نہیں ہے. خواب وہ ہیں جو خوابوں سے ملائے جائیں تو ان میں سے نتیجہ نکلے, اور نتیجہ وہ نکلے کہ اگر یعقوب خواب دیکھے کہ آسمان کی طرف ایک سیڑھی لگی ہوئی ہے اور پھر فرشتے سے ساری رات لڑے اور پھر وہ یعقوب سے اسرائیل ہو جائے. خواب وہ ہوتے ہیں. خواب سے خواب ملائیں. ایک دوسرے سے کہیے خواب سے خواب ملائیں. خواب سے خواب ملائیں. اگر خواب آپ کی زندگی میں ہیں تو پھر خواب آپ کے لیے ہیں. اگر آپ کے پاس خواب ہے کہ کراچی مسیح کے لیے جیت لیا جائے گا, اگر آپ کے پاس یہ خواب ہے کہ کراچی جو روشنیوں کا شہر ہے, گلیوں سے گندگی اور وہ پانی سارے کا سارا, میں نے بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھی جب بارشوں نے کراچی کا برا حال کر دیا, اور میں نے سنا کہ بہت سارے مگرمچھ جو تھے وہ بھی گلیوں میں گھس آئے, بہت ساری مچھلیاں بھی آ گئیں. تو ڈونٹ وری, میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ یہ صرف وقت کی بات ہے. جب سیلاب آتے ہیں تو بہت ساری مچھلیاں جو ہے وہ پانیوں کے راستے آ جاتی ہیں میدانوں میں, اور وہاں پہ جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں وہ ان مچھلیاں جو ہیں جو پانی میں سیلابوں میں آتی ہیں وہ ان کیڑوں مکوڑوں کو کھا جاتی ہیں. لیکن پھر جب پانی سوکھ جاتا ہے تو وہی کیڑے مکوڑے ان مچھلیوں کو کھا جاتے ہیں. ٹائم ڈز میٹر. اگر آپ کے پاس خواب ہے, آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ کے خواب آپ کے لیے کیا معنی رکھتے ہیں, کیا درجہ رکھتے ہیں. ذرا یوسف کو دیکھیے. آپ اگر خواب دیکھنے والے ہیں تو یاد رکھیے خواب صرف دیکھنے کے لیے نہیں ہوتے, خواب پورے کرنے کے لیے ہوتے ہیں. خواب ہمیشہ آپ کی زندگی میں آپ کی آنکھوں کو تر و تازہ رکھتے ہیں, آپ کے ذہن کو لگائے رکھتے ہیں, اور پھر آپ کی زندگی کو بنائے رکھتے ہیں. خواب سے یوسف قید میں ہے. ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, قید خانہ کی حالت میں. یہ پہلا موقع نہیں تھا کہ یوسف خواب دیکھ رہا تھا کہ اسے بڑا آدمی بننا ہے.
یہ کوئی پہلا موقع نہیں تھا کہ یوسف کی زندگی میں کچھ نیا ہو رہا تھا. یوسف تو بچپن سے ڈریمر تھا. تھوڑی دیر کے لیے ذرا امیجن کیجئے کہ اگر آپ نے کسی کو اپنا خواب بتایا ہے اور اس کے بدلے میں آپ کی جگ ہسائی ہوئی ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یوسف نے جب یہ کہا کہ میں نے دیکھا کہ ستارے ہیں, جب یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا میں نے دیکھا اناج کے پولے ہیں, وہ جھک رہے ہیں اور اس کے آگے سجدہ کر رہے ہیں, بھائیوں نے اس کے خواب کا مذاق اڑایا. ہو سکتا ہے اگر آپ کسی کو اپنے خواب بتا رہے ہیں کہ آپ کو خدا نے سرفراز ہونے کے لیے بلایا ہے, خدا نے کہا ہے کہ تو دم نہیں بلکہ سر ہوگا, خدا نے یہ کہا ہے کہ تیرا ٹوکرا اور تیری کٹوتی مبارک ہوگی, خدا نے یہ کہا ہے کہ تو شہر میں آتے وقت بھی مبارک ہوگا اور باہر جاتے وقت بھی, خدا نے یہ کہا ہے کہ تو زبان کے کوڑے سے محفوظ رہے گا, خدا نے یہ کہا ہے کہ تو ہلاکت اور خشک سالی پہ ہنسے گا, خدا نے یہ کہا ہے کہ جنگلی درندے تجھ سے میل رکھیں گے اور میدان کے پتھروں کے ساتھ تیرا ایکا ہوگا, اور جب تو اپنے مسکن میں جائے گا تو کوئی چیز غائب نہ پائے گا بلکہ تو جانے گا کہ تیرا ڈیرا محفوظ ہے. اور اگر آپ یہ بتا رہے ہیں اور لوگ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے, تیرے لیے تو یہ کچھ ممکن نہیں ہے, اس لیے کہ تیری زندگی میں کوئی خوشی نہیں ہے, اس لیے کہ تیری زندگی میں کوئی اطمینان نہیں ہے, تو کامیاب نہیں ہو سکتا. تیرے لیے کامیابی ایک عام بات ہے, ہو سکتا ہے اس کے نتیجے میں آپ کو بہت زیادہ ٹیسٹ کیا جائے, آپ کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا جائے, لیکن یاد رکھیے خواب دیکھنے والے نقصان نہیں اٹھاتے, ان کے نقصانوں میں سے نفع نکلتا ہے, ان کے حالات میں سے ان کے لیے بھلائی پیدا ہوتی ہے. یوسف کے بھائیوں نے اسے کنویں میں پھینک دیا, اور سنیے اگر آپ اپنے خوابوں کی وجہ سے کسی کنویں میں پڑے ہوئے ہیں تو آپ کو پریشان نہیں ہونا, نہ ان لوگوں کے لیے بولیے جنہوں نے آپ کو کنویں میں پھینکا ہے. یوسف کے بھائی اس کو کنویں میں پھینک گئے تھے, اور کتاب مقدس بیان کرتی ہے وہ بے یار و مددگار تھا. اگر آپ اپنے خوابوں کی وجہ سے بے یار و مددگار ہیں تو یوسف کی طرح پریشان نہ ہوں. یوسف کی طرح آپ اگر کنویں میں ہیں تو کسی صورت پریشان نہ ہوں. یہ مت سوچئے کہ آپ کو بھائی کنویں میں پھینک گئے ہیں, یہ سوچنا شروع کیجئے کہ تاجروں کا, مصری تاجروں کا ایک قافلہ گزرنے والا ہے جو مجھے اٹھا کر مصر میں لے جائیں گے, اور مصر میں خدا مجھے سرفراز کر دے گا. خواب سے خواب ملائیں, ایک دوسرے کی طرف دیکھیے اور کہیے نو چینج, نو چینج, نو چینج. بات سے, خواب سے, بات سے, خواب سے, اور تیسری بات دل سے, دل سے, دل سے. پیکج سے پیکج پہ جائیں, ان فرینڈ ہونے کے بعد ایک اور اکاؤنٹ بنائیں. یہ نہیں کہہ رہا ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں دل سے, دل سے. جسم کی بات نہیں تھی, ان کے دل تک جانا تھا. لمبی دوری طے کرنے میں وقت تو لگتا ہے, یہ بات بھی نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں دل سے, دل سے. جب دل نہیں ملتے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اور جب دل مل جائیں تو شرٹیں بھی مل جاتی ہیں. دل سے, دل سے, شرٹ سے, اور شوز سے شوز ملے. برادر سیموئل, گاڈ بلیس یو سر. آپ کو در حقیقت یہ لگنا شروع ہو گیا ہے کہ آپ کے بڑے, آپ کے بہت بڑے دشمن ہیں. اس لیے جب آپ کو یہ کہا جاتا ہے بیٹا یہ نہ کرو, وہ نہ کرو, یہ ہوگا, وہ ہوگا, ایسے ہو جائے گا, ویسے ہو جائے گا, آپ کو لگتا ہے ابا جی پرانے زمانے کے فرسودہ خیالات رکھنے والے انتہائی دقیانوس انسان ہیں. آپ کو یہ محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جیسے دنیا سمٹ کے صرف آپ ہی کے نوکے ناخن پہ سما گئی ہے, اور کچھ تو رہا نہیں. تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ کرتے ہیں جو آپ لوگوں کو کرتا ہوا دیکھتے ہیں, آپ وہ سوچتے ہیں جو لوگوں کو سوچتے ہوئے دیکھتے ہیں, اور آپ وہ کہتے ہیں جو آپ لوگوں کو کہتا ہوا سنتے ہیں. یہی سبب ہے کہ آپ کا دل دل سے نہیں ملتا. دل دل تک راستہ بنانے میں ناکام ہو جاتا ہے. ذرا تھوڑی دیر کے لیے تصور کیجئے
दाऊद और योनातान का दिल मिल गया। और फिर क्या हुआ? उनके दरमियान अहद की शराकत हुई। जब दिल मिलता है तो फिर जुब्बे तब्दील होते हैं। मैंने आपको बताया, जब दिल मिलता है तो फिर तलवारें भी तब्दील होती हैं, एक्सचेंज होती हैं। जब दिल मिलता है, दिल मिले, जब आपका दिल मिलता है, यहां पे दिल जलता है, वहां दिल मिले, इधर दिल जले। आपका दिल उनके पास है, ये मसला है। आते जाते आपको ये लगता है हमारा दिल आपके पास है, और जब ऐसा होगा तो फिर आपके लिए परेशानी है, क्योंकि आपका दिल अगर आपके पास नहीं है तो याद रखिए, कलाम बयान करता है दिल सबसे बड़ा हीलेबाज और लाइलाज है, कौन इसको जान सकता है। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हुजूर मकबूल ठहरे, और लेकिन लिखा हुआ है कि मेरे, तो जब मेरा दिल ही मेरे पास नहीं है तो फिर, जब आपका दिल आपके पास नहीं है तो फिर आपका दिल आपके पास है। सोचिए जरा, ढूंढने की कोशिश कीजिए क्या पहलू में दिल है। अगर आपके पहलू में दिल है तो फिर उस दिल को उस दिल से मिलना है जिस दिल ने आपसे दिल मिलाने के लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, और इस तरह से बख्शा कि जो कोई उस पर ईमान लाए हिलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जिसने आपसे दिल मिलाने के लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, और जितनों ने उसे कबूल किया खुदा ने उन्हें उसके फरजंद होने का हक बख्शा। आमीन। उसने अपना दिल आपसे मिलाने के लिए आपके माजी हाल और मुस्तकबिल के गुनाहों को माफ कर दिया। उसने आपके साथ अपना दिल मिलाने के लिए आपको रास्तबाज ठहरा दिया, और आपको रास्तबाज आपके अमल से नहीं, आपको रास्तबाज आपकी नेकियों से नहीं, बल्कि अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से इसलिए कर दिया क्योंकि आप उसके फर्जंद हैं। आमीन, आमीन, आमीन। चेंज के लिए दिल से दिल मिलाना जरूर है। जब तक दिल नहीं मिलते तब तक इज्जत नहीं मिलती, और जब तक इज्जत नहीं मिलती सरफराजी नहीं मिलती। जब दिल मिलेगा इज्जत मिलेगी, और इज्जत मिलेगी सरफराजी मिलेगी, सरफराजी मिलेगी तख्त पर बिठाए जाएंगे। मैं आज जब हॉल में दाखिल हो रहा था तो मैं सोच रहा था 1961 में 1961 में इसी कराची शहर में सदर अयूब खान का दौर था, और अमेरिका में जॉन एफ कैनेडी जो था वो सदर की हैसियत से अपनी निशिस्त पे विराजमान हो चुका था, और लिंडन जॉनसन जो थे वो वहां पे अमेरिका में नायब सदर थे, और यहां पे कराची के एक कारसाज रोड पे बशीर अहमद नाम का एक शख्स जो सिर्फ ऊंट चलाया करता था, ऊंट रेडी पे अपना काफिला लेके जा रहा था। जरा थोड़ी देर के लिए इमेजिन कीजिए 1961 में कराची के कारसाज रोड पे जब अमेरिकन प्रेसिडेंट यहां से गुजर रहा था, उस वक्त बशीर अहमद अपने ऊंट रेडी लेकर भी कारसाज रोड से गुजर रहा था। लोगों ने उसे रोकने की कोशिश की, सरकारी एहलकारों ने उसका रास्ता रोकने की कोशिश की। He was as simple, he wasn't known who is passing by the road. उसे इस बात का इल्म ही नहीं था कि दुनिया की कौन सी बड़ी शख्सियत यहां से गुजर रही है। जब अमेरिकन प्रेसिडेंट ने उसे ये देखा, ये सारे का सारा मंजर बशीर अहमद को बुलाया गया। लिंडन जॉनसन ने उसके साथ हाथ मिलाया, उससे गले मिला और उससे दोस्ती की, और इस दोस्ती ने उनका दिल मिलाया। और जब उस दिल मिलने का अमल पूरा हुआ तो फिर अमेरिकन प्रेसिडेंट ने बशीर अहमद, वो ऊंट रेडी चलाने वाले एक आम आदमी को अमेरिका में स्टेट गेस्ट के तौर पर बुलाया गया, और इसी कराची के कारसाज रोड पे वो आम आदमी जो था, जब दिल मिला तो इज्जत मिली, इज्जत मिला तो सरफराजी मिली, और सरफराजी मिली तो तख्त पे बिठा दिया गया। थोड़ी देर के लिए जरा सोचिए, कभी कभी मैं सोचता हूं अगर दिल ही ना मिले, कभी कभी मैं सोचता हूं दिल क्यों मिले।
اور کبھی کبھی میں سوچتا ہوں صرف دل ہی ملے، اس لیے کہ جب دل ملتا ہے تو پھر محبت ہوتی ہے، اور جب محبت ہوتی ہے تو پھر اس محبت کے اندر بغاوت بھی ہوتی ہے، اور جب بغاوت ہوتی ہے تو پھر اس محبت کے اندر اتنا چلن ہے کہ وہ اس محبت کو اس کے سب گناہوں پہ پردہ ڈال دیتی ہے اور پھر اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیتی ہے۔ آمین آمین۔ آپ سے محبت کی گئی ہے میرے بھائی، میری بہن، میرے بیٹے، میری بیٹی، اگر آپ راتوں کو تنہا ہیں، اگر آپ اداس ہیں، اگر آپ کی زندگی میں اب خوشی نہیں رہی، اگر آپ کو لگتا ہے اب میرے اندر کوئی کامیابی نہیں ہے، اب میرا مستقبل کسی کے ہاتھوں میں ہے، اور اگر آپ کو اب لگتا ہے کہ میرا مستقبل خراب ہو چکا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے میرے پاس کوئی امید باقی نہیں رہی، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، پہلے بات سے بات بنائیں، پھر خواب سے خواب ملائیں، اور پھر دل سے دل ملائیں، اس لیے کہ آپ تخت پر بٹھا دیے گئے ہیں۔ آپ کا دل ملنا ضروری ہے۔ آمین آمین آمین۔ اگر دل نہیں ملے گا تو چینج نہیں آئے گا۔ نو چینج، نو چینج، نو چینج۔ بات سے، خواب سے، دل سے دل تک جائیں، اور پھر دیکھیے آپ وہی ہوں گے جو اوریجنل ہوں گے۔ ابھی ریورنڈ معظم آپ کو بتا رہے تھے کہ جب آپ چارجر لینے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ کیا چاہیے؟ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جسے آپ اوریجنل سمجھتے ہیں وہ اوریجنل نہیں ہوتا۔ ارسطو نے، معروف یونانی فلاسفر، میں جب ریورنڈ بات کر رہے تھے تو میں سوچ رہا تھا کہ ہمارے ساری دنیا جو ہے وہ ہمیشہ اوریجنل مانگتی ہے، اور اوریجنل کسی کو مل نہیں سکتا۔ معروف یونانی فلاسفر ارسطو کا نظریہ نکالی یہ کہتا ہے کہ جو کچھ آپ کو اوریجنل ہے آپ کے پاس، وہ در حقیقت اوریجنل نہیں ہے۔ اوریجنل اصل میں بنانے والے کے ذہن میں ہے۔ اوریجنل کہاں پہ ہے؟ ہیلو، اوریجنل کہاں ہے؟ اوریجنل کہاں ہے؟ اوریجنل کہاں ہے؟ بنانے والے کے ذہن میں ہے۔ اور جو کچھ آپ کے سامنے ہے وہ اوریجنل کی کاپی ہے، اگرچہ اوریجنل ہے لیکن اوریجنل نہیں ہے۔ آمین۔ اگر آپ کو لگتا ہے نا آپ پرفیکٹ ہیں، تو بھی آپ پرفیکٹ نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ جو پرفیکٹ ہے وہ اس کے ذہن میں ہے، اور جو اس کے ذہن میں ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی نیکی سے، آپ اچھے کاموں سے، آپ اپنی کسی سچویشن سے، آپ اپنے عمل سے اچھے، آپ اپنے عمل سے اوریجنل، آپ اپنے عمل سے پرفیکٹ اور کامل نہیں ہو سکتے۔ اوریجنل کے لیے ضروری ہے کہ وہ برے کے لہو سے دھلا ہوا ہو۔ اوریجنل کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسیح یسوع کو خداوند اور شخصی طور پہ نجات دہندہ قبول کرنے والا ہو، کیونکہ اوریجنل تخت پہ بیٹھ سکتا ہے، اوریجنل بیٹا کہلا سکتا ہے، اوریجنل بیٹی ہونے کے لیے بلائی گئی ہے۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے چارجر اوریجنل ہے تو یاد رکھیے اوریجنل نہیں ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ برے کے لہو کو، یسوع مسیح ناصری کو شخصی طور پر خداوند اور نجات دہندہ قبول کیے بغیر آپ بات سے بات بنا سکتے ہیں، خواب سے خواب ملا سکتے ہیں، دل سے دل تک جا سکتے ہیں، تو رانگ ہے، رانگ نمبر ہے یہ۔ اگر آپ کو یسوع کے لہو پر، فنشڈ ورک آف کرائسٹ پر ایمان لائے بغیر لگتا ہے کہ آپ ترقی کریں گے تو یہ رانگ نمبر ہے۔ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے جتنا مرضی کہیں آل از ویل، کچھ نہیں ہونے والا۔ آپ کو صرف اور صرف ایک نجات دہندہ کی ضرورت ہے، اور وہ نجات دہندہ قادر مطلق ہے، وہ جو خود انسان بن کر آیا، جس کے بارے میں لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور آدمیوں کے درمیان رہا، اور آدمیوں نے اسے نہ پہچانا۔ اسی اوریجنل اور اسی کلام جو مجسم ہوا ہے، اس پر ایمان لانے کے سبب سے آپ بچ سکتے ہیں، آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کے لیے سب کچھ ممکن ہو سکتا ہے۔ EHC اور بردر سیمول کا ہارٹ آپ کے لیے ہے۔ وہ چاہتے ہیں آپ اپنی اوریجنل شناخت میں آ جائیں، وہ چاہتے ہیں کہ آپ برے کے ساتھ تخت پہ بٹھائے جائیں،
इसलिए उन्होंने आपको इज्जत देने के लिए यहां बुलाया है, इसलिए आपके लिए यह एहतमाम किया जाए, इसलिए कि आप इस जनरेशन से अगली जनरेशन तक यही पैगाम पहुंचाने वाले हो। अगर इससे पहले आपने खुदावंद यीशु मसीह को शख्सी तौर पर खुदावंद और निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, तो आपके लिए यह मौका होगा। आप अपने कदमों पे खड़े हो सकते हैं और आप अपने लिए यह फैसला ले सकते हैं। और अगर इससे पहले आप मसीह यीशु को कबूल कर चुके हैं लेकिन आपको बहाली की जरूरत है, तो भी आप अपने कदमों पे खड़े हो सकते हैं। दिस इज अ टाइम जब आप बात से बात बनाएंगे। आप अपने ख्वाबों को लीजिए और उन ख्वाबों से मिला दीजिए जो खुदा आपके बारे में रखता है। आप अपना दिल लीजिए और खुदा के हाथों में दे दीजिए और इस दिल को उस दिल से मिला लीजिए, इसलिए कि आपको तब्दीली की जरूरत है। और अगर तब्दीली नहीं तो मौका नहीं। नो चेंज। अगर आज आप मसीह यीशु को शख्सी तौर पे खुदावंद और निजात दहिंदा कबूल करना चाहते हैं, या आप अपनी खिदमत और आप अपनी जिंदगी में बहाली के मुंतजिर हैं, तो आइए ये मौका होगा। आप अपनी आंखें बंद कीजिए, अपने कदमों पे खड़े हो जाइए, आइए हम दुआ करेंगे। प्रेज जीसस।